بسم الله الرحمن الرحيم. لا يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال قال عقبة بن عامر رضي الله عنه: يا رسول الله، من نجا؟ قال: أملك عليك لسانك، وابقي وليسعك بيتك، وابقي على خطيئتك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم سامعین، نوجوان ساتھیوں، دینی ماں اور بہنوں، میں نے آج اس مجلس میں جس موضوع پر گفتگو کرنے کا ارادہ کیا ہے وہ ہے زبان کی حفاظت. زبان کی حفاظت بے انتہا ضروری ہے. انسان اگر اپنی زبان کی حفاظت نہ کرے تو اس کے بڑے سے بڑے نیک اعمال بھی ضائع اور برباد کر دیے جاتے ہیں. ایک ایسے زمانے میں ہم لوگ زندگی گزار رہے ہیں کہ زبان انسان کی بالکل بے لگام ہو چکی ہے، اور زبان کی حفاظت اور زبان پر قابو رکھنے کا کوئی تصور ہی لوگوں کے دلوں سے کوئی لوگوں کے دلوں میں کوئی تصور ہی باقی نہیں رہ گیا ہے. اس سلسلے میں میں نے قرآن پاک سورہ قاف کی ایک آیت، ترمذی، مسند احمد بن حنبل، بیہقی اور دیگر کتب حدیث کی میں نے ایک حدیث نقل کی ہے. زبان کی حفاظت کس قدر ضروری ہے. گالی گلوچ، فحش کلامی، بدگوئی، بد زبانی، ان لان تان کرنے سے اپنی زبان کا بچانا اور زبان کی حفاظت کتنی ضروری ہے، اس کو اس طویل حدیث سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے جس کو امام احمد بن حنبل اور امام ترمذی، بہت سارے محدثین نے نقل کیا ہے. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، پوری حدیث تو نہیں بیان کر سکتے چونکہ پوری حدیث کے لیے طویل وقت چاہیے، مقصد جو ہے وہی ہم آپ اختصار کے ساتھ پیش کرتے ہیں. ایک مرتبہ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو
انہوں نے نبی علیہ السلام کو تنہا پا کر کے آپ کے پاس گئے اور کہا یا رسول اللہ دلنی علی عملی یدخلنی الجنت ویباعدنی عن النار، یا رسول اللہ آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو عمل ہمیں جنت میں داخل کر دے، ویباعدنی عن النار اور جہنم سے بچا دے. یہ کوئی معمولی سوال نہیں تھا، بہت بڑا سوال تھا. یا رسول اللہ اخبرنی بعملی یدخلنی الجنت ویباعدنی عن النار، آپ مجھے آج وہ عمل بتائیں جو جنت میں ہمیں داخل کر دے اور جہنم سے ہمیں دور کر لے، بچا دے. آپ نے ارشاد فرمایا یا معاذ لقد سألت عن امر عظیم، اے معاذ تم نے کوئی معمولی سوال نہیں کیا. لقد سألت عن امر عظیم، تم نے بہت بڑا سوال کیا، بہت مشکل سوال کیا. یعنی کوئی معمولی سوال نہیں کیا، وہ عمل بتائیں جس سے ہم جنت کے میں داخل ہو جائیں اور جہنم سے بچ جائیں. یہ کوئی معمولی چیز ہے، جنت کا حاصل کر لینا اور جہنم سے بچ جانا. ذرا جہنم سے بچ جانے کے لیے کتنی چیزوں کا ہونا ضروری ہے، اور جنت میں جہنم میں داخل ایسے دور رہنا کتنا بڑا عمل ہے. اگر آپ اس کا اندازہ لگائیں تو قرآن پاک کی ان آیات کو پڑھیں جن میں ایک اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن ایک جہنمی کے سامنے سونا زمین اور آسمان بھر کر کے سونا اور چاندی رکھ دیا جائے اور اس سے پوچھا جائے یہ سونا چاندی کیا کرے گا، کہے گا اللہ تعالیٰ کچھ نہیں، یہ ساتوں زمین اور آسمان بھر کر کے سونا اور اتنا ہی اور ڈبل آپ سب لے لیں اور مجھے جہنم سے چھوڑ دیں، جہنم سے آزاد کر دیں. اتنا بڑا خزانہ، اتنی بڑی دولت دینے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ فرماتے کیا ہے، ہرگز نہیں، ہم نے تجھ سے جہنم سے آزاد کرنے کے لیے تجھ سے اس سے معمولی اور چھوٹی چیز طلب کی تھی. اب آپ بتائیں اسی جہنم سے بچنے کے لیے معاذ بن جبل سوال کر رہے ہیں، وہ عمل بتایا جس سے ہم جہنم سے بچ جائیں، کوئی معمولی سوال ہے، اور جنت میں داخل ہو جانا میرے بھائی کتنا بڑا عمل ہے، اس کے لیے کتنی قیمت ہونی چاہیے. اللہ اکبر. اس کو اس حدیث سے اندازہ لگائیں جس میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ خندق کے بعد شہید ہو گئے تھے، تو نبی علیہ السلام نے ان کی فضیلت بیان کی تھی، فرمایا کہ لوگو تمہارے بھائی سعد ابن معاذ کو منہ صاف کرنے کے لیے جنت میں ایک مندیل، مندیل کسی کو کہتے ہیں، پرانے زمانے میں دستی کہتے تھے، رات کیا کہتے ہیں، ترقی کر کے ٹیشو کہہ دیتے ہیں، کام دونوں کی ایک ہی ہے. اب کپڑے کی چیز رکھنا وہ توہین ہے اور اس کو رکھنا وہ ذرا سا فیشن ہے، تو آج اس طرح میں سمجھے ٹیشو. اللہ اکبر. اے لوگو معاذ ابن جبل کو اللہ تعالی نے، سعد ابن معاذ تمہارے بھائی کو جنت میں ایک دستی جو دیا ہے، دنیا کی ساری دولت دے دینے کے بعد بھی اس دستی کی قیمت ادا نہیں ہو سکتی. ایک دستی ہے تو پتا نہیں اس کے محل اور جہاں اور نعمتوں کی کتنی قدر قیمت ہوگی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے معاذ تم نے بات تو پوچھ لی کہ یا رسول اللہ اخبرنی بعملی یدخلنی الجنت ویباعدنی عن النار، یا رسول اللہ آپ ہمیں ایسا عمل آج بتائیں جو جنت میں داخل کر دے اور جہنم سے بچا دے. پوچھنے کے لیے تو دو جملے ہیں لیکن سألت عن امر عظیم، تو نے بہت بڑا سوال کیا ہے اور تم نے بہت مشکل سوال کیا ہے، جنت میں داخل ہو جانا اور جہنم سے بچ جانا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے. لیکن وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ، لیکن اللہ تعالیٰ جس کے لیے جنت کا دخول اور جہنم سے محفوظ رہنا
اللہ تعالیٰ جس کے لیے آسان بنا دے اسی کے لیے عمل آسان ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کے لیے آسان بنا دے. پھر آپ نے بیان فرمایا تعبد اللہ ولا تشرک بہ شیئا وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت. اگر جنت میں جانا چاہتا ہے اور جہنم سے بچنے جنت میں جانا چاہتے ہو اور جہنم سے بچنا چاہتے ہو تو تمہیں یہ اعمال کرنے پڑیں گے. ایک اللہ کی عبادت کرو, اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شرک نہ کرو, پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرو, مال کی زکات نکالو, ماہ رمضان کے روزے رکھو, اور اگر حج فرض ہو جائے استطاعت ہے تو حج بیت اللہ کرنے کے لیے جاؤ. بات ہو گئی ارکان خمسہ. پھر آپ نے فرمایا الا اخبرو کا الا ابواب الجنہ, کیا میں تمہیں بتاؤں کہ جنت کے دروازے کیا ہیں؟ اللہ اکبر, ہم دروازے بتا دیتے ہیں, اب کھولنا تمہارا کام ہے, جاؤ, ہم کھول کر کے نہیں دے دیں گے. الا ادلک علی ابواب الجنہ, آن افرا معاذ کیا میں تجھے جنت کے دروازے بتا دوں؟ اب وہ دروازے تمہارا اپنا کام ہے, ان کو کھولو یا بند رکھو, ہمارا کام ہے بتا دینا. اگر جنت میں جانا چاہتا دروازہ خود کھولنا پڑے گا, ہم جنت کے دروازے بتا دیتے ہیں. بھلا یا رسول آپ ضرور بتائیں جنت کے دروازے. اللہ اکبر, آن فرمائے الصیام جنہ, یہ جنت کے کیا ہے میرے بھائی؟ دروازے. الصیام جنہ, تین دروازے بتائے. الصیام جنہ نمبر دو, والصدقۃ تطفئ الخطیئۃ کما یطفئ الماء النار. نمبر تین, وصلاۃ الرجل فی جوف اللیل, وصلاۃ الرجل فی جوف اللیل. فرمایا جنت کے تین دروازے ہیں. نمبر ایک الصیام, روزہ, صدقہ, تہجد کی نماز. کتنے ہو گئے؟ تین ہو گئے نا. صدقہ سب سے پہلے نمبر پر, روزہ دوسرے نمبر پر, صدقہ اور تیسرے نمبر پر تہجد کی نماز. آ رہے جنت کے, یہ جنت کے دروازے ہیں. رحمت اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ یہ جنت کے دروازے ہیں. اور بھائی آپ کو کسی گھر میں داخل ہونا ہے یا کسی بڑے سے گارڈن میں کسی بڑی جگہ, تو پھر داخل ہونے کے لیے جب تک دروازے کا علم نہ ہو آدمی چہار دیواری گھومتا رہتا, ممکن ہے دروازہ ادھر ہو پورا چکر گھنٹوں گھومتا رہ جائے. دروازہ معلوم ہے تو آدمی نہایت آسانی سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے بتا دیا ہے جنت کے. اب یہاں ایک چیز سمجھ لیں آپ حضرات, اللہ اکبر, پہلے جو آپ نے پانچ چیزیں بیان کی اس میں روزہ آ گیا کہ نہیں آ گیا؟ روزہ آ گیا اور زکات بھی آ گئی, صدقہ بھی آ گیا. لیکن پھر آپ فرما رہے ہیں ان کے علاوہ جنت کے دروازے بتا دوں, اس میں سب سے پہلا دروازہ کیا ہے؟ روزہ ہے. تو روزہ تو پہلے ہی بیان ہو چکا ہے. نہیں, پہلا جو ہے رمضان کا روزہ ہے فرض, یہ دوسرا روزہ جو ہے یہ کون سا روزہ ہے؟ نفلی روزہ. اللہ کا ولی بننے کے لیے, اللہ کا ولی بننے کے لیے سب سے بڑا عمل کیا ہے میرے بھائیو؟ نوافل کی پابندی. اور یہاں جو جتنا فرض چھوڑے اتنا ہی بڑا مستمق کلندر بن جاتا ہے, جتنا دین سے دور رہے اتنا بڑا کیا بن جائے گا؟ بس کپڑا پہننا چھوڑ دے, بظاہر لوگوں کو کھانا پینا نہ دکھلائے. یہاں اسلام میں سب سے بڑا ولی کون بنتا ہے؟ جو نوافل کی پابندی کرے. تو نفلی روزہ, یہاں مراد نفلی روزہ ہے. عارف الصیام جنہ, روزہ جنت کا دروازہ بھی ہے اور جہنم سے بچنے کا ڈھال بھی ہے.
दो ही सवाल किए थे, जन्नत में दाखिल हो जाओ जहन्नम से बच जाए। तो रोजे के अंदर दो खूबियां हैं, एक तो जन्नत वाजिब और दूसरे जहन्नम से इज्तनाब और परहेज, बच जाता है आदमी। दूसरा है बस सदका, तो सदका यहां भी सदके से मुराद जकात पहले आ चुका है, आ चुकी है, यहां सदके से मुराद क्या है, नफली सदका। फिर अल्लाह अकबर, जहन्नम से बचने के लिए अल्लाह ताला के गजब और नाराजगी से महफूज रहना शर्त है। जिससे अल्लाह ताला नाराज होगा उसको तो जहन्नम में नहीं दाखिल करेगा, उसको तो जन्नत में नहीं दाखिल करेगा, वो तो जहन्नम में जाएगा। अब सबसे ज्यादा अल्लाह ताला के गुस्से को ठंडा कर देने वाला, नाराजगी को खत्म कर देने वाला जो अमल है वो नफली सदका और खैरात है। इसलिए आपने फरमाया वह सदा का तो तुदफिउल खतीअता कमा युदफिउल माउन नार, जिस तरह से आग पर पानी डाल दिया जाए तो पानी आग को बुझा देता है, ऐसे ही इंसान नफली सदका करे तो नफली सदके से रब का गुस्सा और रब की नाराजगी वैसे ही खत्म हो जाती है। नफली सदके से अल्लाह ताला बे इंतहा खुश होते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला हम सबको सदका करने की तौफीक नसीब फरमाए। नंबर तीन अबवाबुल खैर व सलातुर रजुल फी जौफिल लैल अखीर, जब दुनिया के लोग सोए हों तो रात की तारीकी में आखिरी पहर उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ना। अल्लाह ताला हम सबको तहज्जुद की पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाए। लेकिन हम लोगों को यहाँ फजर की तकबीर तहरीमा नहीं मिलती तो तहज्जुद तो बहुत दूर की बात है। और सारी चीज़ें जो मुश्किल में डाली हैं वो क्या हैं, ये घरों की आपकी देर तक जगना, टीवी, इंटरनेट, न्यूज़, पता नहीं क्या क्या बलाए, जब से आ गई इन्होंने अपने अंदर आपको इतना मशगूल कर लिया कि फजर की नमाज बाजमात भी नहीं हो पाती है। अल्लाह ताला इस बला से हम तमाम साथियों को बचा लें, कितनी महरूमी है। आपने साथ रमाया फिर कुरान पाक की आयत तिलावत की, ततजाफा जुनूबहुम अनिल मदाजिउ यदउना रब्बहुम खौफन व तमअ व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। हमारे नेक बंदे जो हैं रात में उनके पहलू बिस्तर से अलग रहते हैं, वह भी मारोदा कना हम यून, और जो हमने उनको रिस्क हलाल दिया उससे बराबर वो सदका करते रहते हैं। अल्लाह फरमाते हैं हमारे जिन बंदों ने दो अमल कर लिया, नफली सदका खैरात और तहज्जुद की गुजारी, तहज्जुद की पाबंदी, इनको हम कितने आलीशान जन्नत में रखेंगे और कितने आला दर्जे की नेमतें हमने लाखों इनके लिए तैयार कर रखी हैं। अल्लाह फरमाते फला तालमु नफ्सुम्मा उख्फी अलहुम, कोई नफ्स, कोई इंसान, कोई जिन्नात, कोई नबी, कोई पैगंबर, कोई रसूल, कोई वली, अल्लाह फरमाते हैं सोच ही नहीं सकता, उसके वहमो गुमान में भी नहीं आ सकती वो बातें जितनी आली दर्जे की नेमतें हमने इनके लिए तैयार कर रखी है। अल्लाह ताला सबको जन्नत का मुस्तहिक बनाए। ये क्या है मेरे भाइयों, अबवाबुल जन्ना। फिर आपने फरमाया, जरा गौर तो सुनते जाए, बताना क्या चाहते हैं, बड़े बड़े आमाल। अभी अरकान खमसा गुजरे और कौन गुजरे, अबवाबुल जन्नत। और आगे सुनो, अब आओ अला उखबेरो को कुम, अला उखबेरो का या अला अदुल्लो का, अला अदुल्लो का बिर असिल अमरी व उमूद ही
वतसा नाम ही, ये भी कितने हैं? तीन। ऐ मुआज, क्या मैं तुम्हें बताऊं, क्या मैं तुम्हें बताऊं, क्या बताऊं? अला अदुल्लो का, क्या मैं तुझे बताऊं? अला रासिल अमरी, कि जो इस्लाम हम लेकर के आए हैं इसका सर क्या है? रास किसको कहते हैं? बताऊं कि इसका सर क्या है? सर का मतलब समझते हैं सर काट देने और गायब हो जाने के बाद वजूद नहीं रह जाता। अला रासिल, बताऊं अला अदुल लोक आला अला रासिल अम्र, रासिल अम्र बताऊं, वह उमूद ही, और जो दीन हम ले करके आए हैं दीन उसका उमूद, उसका सुतून, सुतून समझते हैं ना, पिल्लर क्या कहते हैं, खंभा खंभे, वजीर वाता शराब ही, और उसकी चोटी उसकी सर बुलंदी, कितनी चीजें हो गई? तीन। नंबर एक, जो दीन मैं लेकर के आया हूं, जिस चीज की दावत तुमको दे रहा हूं, जिन चीज उसका सर क्या है? नंबर दो, उसका पिल्लर और खंभे खंभा क्या है, किस पर उस दीन की बुनियाद है? नंबर चार मेरे भाई, अल्लाह नंबर तीन, उसकी चोटी और सर बुलंदी। मैंने कहा बला या रसूलल्लाह, तो आने फरमाया रसूल अमर अल इस्लाम, जो दीन हम लेकर के आए हैं उसका सर और गला इस्लाम है, खालिस तौहीद और रिसालत पर ईमान दुरुस्त होना चाहिए। अगर तौहीद ही में खलल हो, इस्लाम ही नामुकम्मल हो, तो समझो फिर नजात की उम्मीद नहीं, कामयाबी की उम्मीद नहीं, जैसे सूखे दरख्त से फल की उम्मीद नहीं होती। क्यों? आप जो दीन अपना रहे हैं, दीन तो है लेकिन बिला सर का है। सर क्या है? अकीदे इस्लाम, वह उमूदे ही, और जो दीन मैं लेके आया हूं इसका खंभा जो है नमाज, अल्लाह अकबर। अब जो नमाज ही नहीं कायम करते तो खंभा ही नहीं कायम के, तो छत कहां कब डालेंगे? वो बस एक ही छत रहेगी क्या मालूम है, मर जाने के बाद अगर लायक औलाद होगी तो कहेगी भाई कितनी नमाजें जिंदगी भर की छोड़ी थी, उतने के कितना कफारा बनेगा, निकाल करके दे दो, उसका भी कुछ फायदा नहीं। क्यों? अगर नमाज कफारे से अदा हो जाती तो पढ़ने की जरूरत नहीं, भाई तो बहुत दे देते। नमाज पढ़ना है, नमाज सुतून है। नंबर तीन, वजीर वतु सनाम ही, इसकी सरबुलंदी अल जिहाद, जिहाद फी सबीलिल्लाह है। कितनी चीजें हो गई? पहले इस्लाम के पांचों अरकान, फिर जन्नत के तीन दरवाजे, फिर ये तीन चीजें आ गई। और ये तीनों चीजें क्या हैं? एक है इस्लाम का सर, दीन का सर, दूसरा है सतून और खंभा, और तीसरा है सर बुलंदी, यानी इस्लाम तौहीद, तौहीद अकीदा, और नमाज की पाबंदी, और अल्लाह ताला के राह में जिहाद। क्या खैर कोई मामूली अमल है? ये कितने हो गए? 11 हो गए, 11 हो गए ना। अब जरा गौर करो, ये 11 आमाल है कौन? शहादतैन का इकरार, शिर्क से इज्तनाब और बचना, फिर पांच वक्ता नमाज की पाबंदी, माह रमजान के रोजे, माल की ज़कात, हज बैतिल्लाह और उमरा, जिहाद फी सबीलिल्लाह, नफली रोजे, नफली सदकात, तहज्जुद गुजारी, कितने नेक बड़े बड़े आमाल हो गए। क्या ख्याल है?
اب تو اتنا کر لینے کے بعد جہنم میں جانے کے کوئی چانس رہ جاتا ہے؟ کوئی چانس نہیں. ہمارا اور آپ کا فیصلہ تو یہی ہے. لیکن میں بتانا کیا چاہتا تھا، اب آگے سنیے. اللہ سن نے کیا فرمایا، اے معاذ یہ 11 چیزیں تو میں نے بڑے بڑی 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 چیزیں، بڑے بڑے اعمال 11 بتا دیے، لیکن الا ادلک بملائک ذلک کلی، تو کیا میں بتاؤں کہ سارے تمہارے 11 قسم کے بڑے بڑے جو اعمال ہیں یہ تمہیں کب عذاب قبر سے بچائیں گے، جہنم سے کب بچائیں گے، اور جنت میں کب داخل کرائیں گے؟ بتاؤں، اتنے بڑے بڑے اعمال کر لینے پر بھی ابھی ایک شرط باقی رہ گئی ہے. سابقہ محل حیرت میں معاذ رہے، ارے یا رسول اللہ، ہم تو سن رہے تھے کہ آپ بتا رہے ہیں یہ سارے کی اور جنت میں پہنچ گئے اور جہنم میں داخل ہو گئے، لیکن اب تو آپ فرما رہے ہیں الا ادلک بملائک ذلک کلی، کیا میں بتاؤں کہ یہ ساری چیزیں کب تمہیں کام آئے، تمہارے کام آئیں گی، اتنے سارے اعمال کرنے کے بعد کب تو جہنم سے بچے گا، اور یہ سارے اعمال کب تجھے جنت میں داخل کریں گے، بتاؤ. میں نے کہا بلا یا رسول اللہ. معاذ بن جبل کہتے ہیں جیسے میں نے کہا ضرور آپ بتائیں، تو نبی علیہ السلام نے اپنی زبان مبارک نکالی، فرمایا کف علیک لسانک، اگر یہ سارے 11 اعمال کر کے تو جنت میں جانا چاہتا ہے تو یہ سارے اعمال اس وقت تجھے کام تیرے کام آئیں گے جب تو اپنی زبان کی حفاظت کرے گا. اشارہ کیا ہے میرے بھائیوں، اگر یہ اگر زبان کے حفاظت نہ کیا تو یہ سارے اعمال تمہارے کام نہیں آئیں گے. اسی کے ساتھ اگر ہمیں حدیث سنا دوں اور میرے خیال سے بڑی اچھی بتانا چاہتے ہیں کہ بڑے سے بڑے اعمال بھی کہاں کب برباد ہو جاتے ہیں، جب انسان اپنی زبان کی حفاظت نہ کرے. اللہ اکبر، یہ بڑا عجیب مسئلہ ہے. وہ حدیث آپ ذرا سنیں کہ نبی اس میں آیا کہ نبی علیہ السلام کے زمانے میں ایک عورت کے بڑے روزے نماز کا تذکرہ کیا گیا. یا رسول اللہ، فلاں خاتون بہت روزہ رکھتی ہیں، بڑی عبادت گزار ہیں، بڑی نماز پڑھتی ہیں، بڑی اچھی ہیں، جسے کہتے ہیں تعریف کا پل باندھ دیا محلے کے لوگوں سے. لیکن محلے کا ایک آدمی تھا، اس نے کہا یا رسول اللہ یہ سب سچی ہے، کوئی جھوٹ نہیں بول رہا ہے، جتنا بتاتے ہیں واقعی اتنی عبادت کرتی ہیں، لیکن تؤذی جارتہا بلسانہا، سب تو کرتی ہے لیکن زبان کی درست نہیں، صحیح نہیں ہے، اپنی زبان سے سارے پڑوسیوں کو تنگ کر دیتی ہے وہ. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس خیر ہی فنار و جہنم میں جائے گی، اس کی جتنی عبادتیں تم لوگوں نے بتایا کوئی عبادت اسے جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکتی. میرے بھائیو، زبان، غیبت، چنگلی، شکوا شکایت، بد کلامی سے بچانا چاہیے. جب آپ نے فرمایا ہے معاذ ان تمام چیزوں کا دار و مدار کس پر ہے، زبان کی حفاظت پر ہے، تو معاذ بن جبل بہت پریشان ہو گئے، یا رسول اللہ انا لمؤاخذون بما نتکلم به، آپ کیا فرما رہے ہیں، کیا ہمارے زبان سے جو کچھ نکلتا ہے، ہمارے منہ سے جو کچھ الفاظ نکلتے ہیں، کیا ان پر اللہ تعالیٰ کیا ہمارا مؤاخذہ ہوگا، ہماری پکڑ ہوگی؟ تو آپ نے کیا فرمایا، یا معاذ ثقلت کا امک، اے معاذ تمہاری ماں تم کو گم کرے، اللہ اکبر، تم نے کیا سمجھا ہے، حل یکب الناس علی مناخرہم یوم القیامت الا حصائد السنتہم او کما قال علیہ السلام، اے معاذ اکثر لوگ قیامت کے دن حشر کے میدان میں منہ کے بل اوندھے لٹا کر کے اور ٹانگیں پکڑ کر کے گھسیٹ کر کے جو جہنم میں پھینک دیے جائیں گے، ان میں سے اکثر کا جرم جو ہوگا وہ زبان کا جرم ہوگا. اس حدیث کو میں نے اس لیے بتایا، حدیث تو بڑی تشریح طلب ہے، گھنٹوں چاہیے اس کے لیے، اس بتانا یہ چاہتا تھا کہ بڑے سے بڑے اعمال بھی
انسان کے بیکار چلے جاتے ہیں اگر وہ زبان کی حفاظت نہ کرے. اللہ اکبر. اللہ رب العالمین نے قرآن پاک سورہ قاف کی جو میں نے آیت تلاوت کی ہے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کو اسی بات سے ڈرا ہے, فرمایا ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. اے میرے بندو زبان ذرا سنبھال کر کے استعمال کرنا, گالی گلوچ نہیں کرنا, غیبت چنگلی نہیں کرنا, بے حیائی اور فحش کلامی نہیں کرنا, بد زبانی بدگوئی نہیں کرنا, باپ زبان کو ذرا سنبھال کر کے استعمال کرنا. کیوں؟ تم کہنے والے تو کہہ گئے لیکن ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. یہ نہ سمجھنا کہ ہم نے کہہ دیا بس بات گزر گئی, تمہاری زبان سے جو کچھ نکلتا ہے ہمارے ہاں اس کو ریکارڈ کر لیا جاتا ہے اور قیامت کے دن تمہارے سامنے اس کو پیش کر دیا جائے گا. اللہ اکبر. ذرا اس حدیث کو خیال کریں, معراج والی حدیث کو کہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ ہمیں جنت اور جہنم کی سیر کرایا تو بہت عجائبات دیکھے. آپ فرماتے ہیں ایک ایسی جگہ میں پہنچ مجھے لے کے گئے جہاں ایک چھوٹا ایک پتھر ہے, پتھر میں چھوٹا تھا سوراخ ہے اور ایک بہت بڑا بیل جو ہے اس سوراخ میں گھسنے کی کوشش کر رہا ہے, بہت کوشش کر رہا ہے بیل کی کسی بھی صورت سے اس سوراخ میں گھس جائے. اللہ اکبر. بے انتہا گھسنا چاہتا ہے لیکن آپ فرماتے ہیں بیل گھس نہیں پا رہا ہے لیکن کوشش برابر کر رہا ہے. میں نے پوچھا جبرائیل یہ بیل کیوں اس سوراخ کے اندر گھس رہا ہے؟ جبرائیل امین نے کہا یہ قیامت تک یہ گھس نہیں سکتا. یہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا آپ کو دکھایا جا رہا ہے, ایک مثال دی جا رہی ہے کہ جس طرح سے اس چھوٹے سے پتھر کے سوراخ میں, اتنے بڑے پتھر کے چھوٹے سے سوراخ میں اتنا بڑا بیل نہیں گھس سکتا, داخل ہونا ناممکن ہے, ایسے ہی آدمی کی زبان سے بات نکل جاتی ہے تو بات کا واپس لینا ناممکن ہوا کرتا ہے. زبان کی ذرا حفاظت کرو. جو حدیث میں نے پڑھی ہے, ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ من نجا, اور ایک مسند احمد بن حنبل کی ایک روایت ہے یا رسول اللہ بما نجات المؤمن. آپ بتائیے کہ مومن کو نجات کیسے ملے گی؟ اللہ اکبر. یا رسول اللہ بما نجات المؤمن, مومن کو نجات کیسے ملے گی؟ عذاب قبر, عذاب نار, عذاب جہنم, عذاب حشر, آخر اتنے خطرناک مراحل جو آ رہے ہیں, آپ بتائیے کہ مومن کو یہ سارے خطرناک مراحل اور عذابوں سے نجات کیسے ملے گی؟ آپ نے فرمایا یا عقبتو عقبہ, اگر عذاب قبر, عذاب نار, عذاب حشر, تم یا تمہارا کوئی مومن بھائی بچنا چاہتا ہے تو تین چیزیں اسے اپنانی پڑے گی. جب تک یہ تین چیزیں کوئی مسلمان اپنے اندر نہیں پیدا کرے گا, دنیا کی کوئی طاقت, کوئی عمل اسے جہنم کے عذاب سے نہیں بچا سکتی. اللہ تعالیٰ ان تینوں گناہوں سے بچائے. نمبر ایک, اگر تم جہنم کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو, املک علیک لسانک, اپنی زبان پر کنٹرول رکھو, اپنے زبان کی حفاظت کرو. نمبر دو, وبکی علی خطیئتک, برابر اپنے گناہوں کو یاد کر کے دنیا میں رویا کرو رب العالمین کے سامنے. نمبر تین, ولیسعک بیتک,
فتنے فساد کے اوقات میں اپنے گھر کو اپنے لیے کافی سمجھو بجائے اس کے کہ ادھر ادھر بیٹھو فتنے فساد لانانی. اب آج مثال کے طور پر ہم آپ لوگوں سے پوچھتے ہیں, اگر آپ اپنے گھر میں بیٹھیں تو شاید بچوں کی طرح تربیت ہو جائے, آپ اپنے گھر میں بیٹھیں دو چار باتیں بیوی کو اچھی بتا دیں گے بچوں کو بتا دیں گے, کم سے کم اتنا تو ہوگا جب تک آپ رہیں گے تب تک بچے برائیوں سے بچے رہیں گے, اور باہر آ کر کے روڈ پہ بیٹھ گئے تو پھر کیا کریں گے, ہاں دیکھو فلاں جگہ مظاہرے میں اتنے کامیاب ہو گئے. جو اس وقت بڑا فتنہ دنیا میں پھیلا ہوا ہے فساد, سوائے ان فسادیوں کے اور کوئی گفتگو ہمارے اور آپ کے زبان پر نہیں. ہم بھی کسی ناحیے سے فتنے میں لپیٹ میں آ جائیں گے. فتنے فساد کا زمانہ ہو, برائیوں کا زمانہ ہو, حرام کاریاں عام ہوں, ایسے حالات میں اگر نجات چاہتے ہو تو ول یا سعا کا بیتک, تم اپنے گھر کو اپنے لیے کافی سمجھو. تین چیزیں ہو گئی, اللہ اکبر. اور آدمی نبی علیہ السلام نے بڑی فضیلت بیان کی ہے, ان لوگوں کی بڑی فضیلت بیان کی ہے جو اپنے زبان کی بڑی حفاظت کیا کرتے ہیں. حضرت ثوبان مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, موجم طبرانی شغیر کی روایت بسند صحیح, اللہ اکبر, طوبی, آپ نے بڑی فضیلت بیان کی ہے, طوبی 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 ہو کن کے لیے, لمن ملک لسانہ وَوَسِعَهُ بَيْتُهُ وَبَقَى عَلَى خَطِيئَتِهِ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. طوبی, طوبی کا لفظ ہے, طوبی کے دو معنی آتے ہیں, کئی معنی آتے ہیں, ایک تو ہے طوبی مبارک وادی جیسے ہم لوگ کہتے ہیں مبارک وادی ہو, یا ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تر و تازہ رکھے خوش رکھے, جیسے ہم مبارک وادی کہتے ہیں مبارک ہو اللہ تعالیٰ تو آپ کو صدا خوش رکھے, اس قسم کی جو بہترین دعا ہم لوگ اردو میں کہتے ہیں عربی میں اسی کو طوبی کہتے ہیں. تو کیا مطلب ہوگا, طوبی نبی علیہ السلام دعا دے رہے ہیں میرے اس امتی کو, میرے ان امتیوں کو اللہ تعالیٰ صدا خوش رکھے, ہمیشہ ہرا بھرا رکھے, اللہ تعالیٰ ہمیشہ انہیں تر و تازہ رکھے, دنیا اور آخرت کی بھلائیوں سے نوازتا رہے. کون؟ جن کے اندر تین خوبیاں پائی جائیں. ایک معنی طوبی کا یہ ہے. دوسرا معنی طوبی کا کیا ہے؟ طوبی ہے جنت کا نام ہے. کیا جنت کا ایک نام کیا ہے؟ طوبی. بعض روایتوں کے اندر آیا, اس لیے اب ترجمہ کیا ہوگا, میرے ان امتیوں کو اللہ تعالی جنت دے, یا ہمارے وہ امتی جنت میں مستحق ہو گئے, جنت کے مستحق ہو گئے جن کے اندر تین خوبیاں پائی جاتی ہیں. اور ایک تیسرا معنی اور بیان کیا جاتا ہے کہ طوبی جنت کے اندر ایک درخت ہے, طوبی جنت کے اندر ایک درخت ہے, اور اس درخت کا مقام و مرتبہ یہ ہوگا ہے کہ ہے تو ایک درخت جنت کے سینٹر میں, لیکن اس کی شاخیں تمام جنتیوں کے جنت میں پہنچتی رہیں گی. آپ نے ساتھ فرمایا جب بھی کوئی جنتی کپڑا بدلنا چاہے گا اور کہیں جانے کے لیے تیار ہونا چاہے گا تو طوبی درخت کی ایک شاخ اس کے سامنے آئے گی, اس میں بہترین قسم کے نئے کپڑے, جن جیسے کپڑوں کو نہ کبھی کسی نے پہنا ہوگا, نہ کبھی کسی نے دیکھا ہوگا, نہ کسی نے
سنا ہوگا، اسی میں لٹکے ہوئے آئیں گے، جنتی پرانے کپڑے کو اتار کر کے وہ نئے کپڑے پہن کر کے پھر جائے گا، اور جب جانے کے لیے تیار ہوگا تو بہترین قسم کی سواری فرشتہ لے کر کے جنت کے باہر کھڑا ہوگا۔ اس درخت کو توبہ کہا جاتا ہے۔ اسی لیے بہت ساری احادیث ہیں جن میں ایک یہ ہے کہ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے اور ایک بدو آیا، اس نے آنے کے بعد آپ کے ساتھیوں پر نگاہ ڈالی، ابو بکر عمر بھی ہیں، ایک دائیں جانب دوسرا بائیں جانب، بڑے بڑے اجلے صحابہ ہیں۔ اس نے کہا توبہ یا رسول اللہ، توبہ لمن رآک وآمن بکا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ انسان بڑا خوش نصیب ہے جس نے آپ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور دیکھ رہا ہے اور آپ پر ایمان لایا۔ اشارہ کیا تھا؟ ساتھ بیٹھنے والوں پر کے بارے میں ان کی طرف اشارہ تھا۔ آنے فرمایا توبہ ثم توبہ ثم توبہ لمن آمن بی ولم یرنی، فرمایا اے بدو تم نے بالکل درست کہا، توبہ لمن آمن بی ورآنی، توبہ ہے اس کے لیے جس نے مجھ کو دیکھا اور مجھ پر ایمان لایا۔ لیکن پھر آپ نے فرمایا توبہ لمن آمن بی ولم یرنی، توبہ ہو پھر تیسری مرتبہ توبہ ہو ان ہمارے امتیوں کے لیے جو ہم پر ایمان لائیں گے لیکن انہوں نے ہم کو دیکھا نہیں۔ پھر آپ نے فرمایا میاں معلوم ہے توبہ کس کو کہتے ہیں؟ کہا نہیں، تو آپ نے فرمایا توبہ شجرت فی الجنہ، توبہ جنت میں ایک درخت کا نام ہے۔ تو بہرحال آپ فرماتے ہیں توبہ ہو اس شخص کے لیے جو اپنے اندر تین نیکیاں پیدا کر لے۔ نمبر ایک لمن ملک لسانہ، پہلا عمل کیا ہے؟ جو انسان اپنے زبان کی حفاظت کر لے، کس سے؟ گالی سے، گلوچ سے، چغل خوری سے، لان تان سے اور بد زبانی سے۔ کس سے میرے بھائیو؟ کیوں؟ بہت سارے بڑا طبقہ ایسا ہے گالی کو برا سمجھتے ہیں لیکن بدزبانی کو برا۔ بدزبانی کیا؟ اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے نوکر کے ساتھ، اپنے خادم کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ بدزبانی کرتا ہے، گالی نہیں دیتا لیکن بدزبانی کرتا ہے، بے حیائی کی باتیں کہہ رہا تھا۔ اللہ اکبر، سوال یہ ہے، یہ بھی زبان کی حفاظت کے خلاف، یہ بھی بری چیز ہے۔ کیوں؟ اللہ اکبر، ذرا صحیح مسلم کو اس حدیث پر نگاہ ڈالو جس کے اندر اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان الرجل لا یتکلم بالکلمہ، ایک میرا امتی مسلمان اپنی زبان سے عمل کرتے کرتے وہ بالکل جنت کے قریب پہنچ چکا رہتا ہے، لیکن جنت کے قریب پہنچ جانے کے بعد بھی اپنی زبان سے کوئی ایسا کلمہ ادا کر دیتا ہے، ایسی بات کہہ دیتا ہے اور اس کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ میں نے کتنی بری بات کہہ دی، اسے احساس تک نہیں، اس کو بالکل وہ معمولی سمجھتا ہے۔ آنے فرمایا لیکن وہ بات اللہ تعالیٰ کے نزدیک اتنی بدترین ہوتی ہے کہ جنت کے جو قریب پہنچاتا اسی اپنی ایک بات کی بنا پر وہاں سے واپس لوٹا کر کے ایسے جہنم کے گڈھے میں ڈال دیا جاتا ہے کہ اس پر سے چھوڑا جائے تو 70,000 سال اس کو تہخانے میں پہنچنے میں لگیں گے۔ 70 سال تو کتنے؟ 70 سال کہاں تک پہنچیں گے؟ کتنا 70 سال کا عرصہ لگ جائے گا کھڈے میں اس کو پہنچنے کے لیے۔ اللہ اکبر، ایک بات انسان کو احساس نہیں۔ اس سے اندازہ لگائیں کہ ہاں
ہم ممکن ہے کہ غیروں کو تو نہ کہیں, اپنوں میں بیٹھے بیٹھے جو بدکلامی کر رہے ہیں. اللہ اکبر, یہ زبان سے بدکلامی ہو کیوں میرے بھائی؟ آپ نماز پڑھتے کہتے سبحان اللہ الحمدللہ, اور اسی سے گھر سے مسجد سے آنے کے بعد اپنے نوکروں کو ماں بہن ارے ترے اور کیا بولتے ہیں بھائی آپ لوگ, بہت سارے فوش کلامی ہیں نا آپ نے استعمال کیا. ذرا سوچو وہ زبان کیسی جس سے آپ نے عشاء کی نماز میں اتنے رکوع سجدے, ظہر کی نماز میں اتنے مرتبہ رکوع سجدوں کے اندر سبحان اللہ الحمدللہ پڑھے, یا کم سے کم سب چھوڑ دو سلام پھیرنے کے بعد سو سو مرتبہ تو پڑھتے ہی نہیں پڑھتے. اب آپ بتائیں پچ وقتہ نماز میں کتنی مرتبہ ہو گئی؟ 500 مرتبہ. کتنے؟ 500 مرتبہ اللہ کی کبریائی, اللہ کی پاکی, اللہ کی حمد بیان کیے, اور اسی اتنی مقدس زبان کو پھر آپ اپنے نوکروں اپنے بیوی بچوں دوست احباب کے ساتھ گالی میں استعمال کر دیں, فحش کلامی میں استعمال کریں, یہ تو زبان کی بڑی توہین ہے, اللہ تعالیٰ کی نعمت کی بڑی ناقدری ہے. اس لیے اپنے زبان کی حفاظت, آپ نے فرمایا لما ملک لسانہ, تین خوبیاں ہیں نا جس کو دعا دے رہے ہیں جو اپنے زبان کی حفاظت کرے. نمبر دو ووسعہ بیتہ, اور اپنے گھر کو اپنے لیے کافی سمجھے. نمبر تین وبکا علی خطیئتہ, اور اپنے گناہوں کو یاد کر کے برابر وہ رویا کرتا ہے. اللہ اکبر. میرے بھائیو ایک چیز یہ یاد رکھیے گا ہمیشہ کہ آدمی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ آدمی کی زبان درست نہ ہو جائے, یاد رکھیے گا. آدمی کا ایمان اس وقت تک مکمل اور درست نہیں, آدمی اس وقت تک مومن نہیں بن سکتا جب تک کہ آدمی کی اپنی زبان درست نہ ہو جائے. چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے امام احمد بن حنبل, امام ابن ابی الدنیا اور دیگر اہل علم نے نقل کیا, اللہ اکبر, صرف یہی ایک حدیث ہماری اپنی اصلاح کے لیے کافی ہو سکتی ہے. اللہ رسول نے ارشاد فرمایا لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم لسانہ ولا لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبہ ولا یستقیم قلبہ حتی یستقیم لسانہ ولا یدخل الجنۃ من لا یأمن جارہ بوائقہ او کما قال علیہ السلام. اے لوگو یاد رکھنا, لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبہ, آدمی کا ایمان اس وقت تک صحیح اور درست نہیں ہو سکتا جب تک کہ آدمی کا دل درست نہ ہو جائے. دوسرے لفظوں میں کیا, آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کا دل مومن نہ بن جائے. لا یستقیم ایمان عبد, کسی بندے کا ایمان اس وقت تک درست نہیں ہوتا جب تک کہ اس کا دل درست نہ ہو جائے. دل درست کیسے ہو جائے؟ دل میں نفاق نہ ہو, شرک نہ ہو, کفر نہ ہو, برائیوں کی محبت نہ ہو, اپنے مومن بھائیوں کے متعلق حسد کینہ کپٹ بغض و ارادہ نہ ہو. مومن بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا دل بھی ان تمام چیزوں سے پاک ہو. نمبر تین آگے آپ کیا فرماتے ہیں, ولا یستقیم قلبہ ولا یستقیم قلبہ حتی یستقیم لسانہ, اور آدمی کا دل اس وقت تک درست نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی زبان سیدھی اور درست نہ ہو جائے.
ہم تو کیا کہتے ہیں بس زبان سے کچھ بھی نکال دیتا ہے لیکن دل کا بڑا اچھا ہے. اگر اچھا ہو تو اللہ سب کیا فرماتے ہیں؟ نہیں, دل خراب ہے اس لیے زبان بھی درست نہیں. اللہ اکبر, یہ کہاں کی حدیث ہے؟ مسند امام احمد بن حنبل کی, اللہ مالبانی رحمت اللہ صحیحہ کے اندر نقل کرتے ہیں. کتنی پیاری حدیث, اللہ اکبر. لا یستقیم ایمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. آدمی مومن نہیں ہو سکتا, سیدھا مومن نہیں, سیدھا آدمی درست نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کا دل درست نہ ہو جائے, اور آدمی کا دل درست نہیں ہو سکتا جب تک کہ زبان درست نہ ہو جائے. پھر آگے اللہ اکبر, ولا يدخل ولا يأمن جاره اور ولا يدخل الجنة, اور کوئی بندہ اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے زبان اور ایذا اپنی زبان اور ہاتھ کے شر سے اپنے پڑوسی کو محفوظ نہ رکھے. اللہ اکبر. ایک چیز اور آخر میں بتا دیں, اللہ اکبر. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. اللہ اکبر. کسی نے آ کر کے پوچھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ یار اللہ کے رسول کے اخلاق کیسے تھے؟ اللہ اکبر. تو ام المؤمنین نے کیا بیان فرمایا؟ ما کان فاحشن ولا متفحشن. نبی کے اخلاق کے بارے میں کیا پوچھتے ہو؟ جو کچھ قرآن میں ہے نبی کے عمل میں سب کچھ وہی تھا, وہی آپ کا اخلاق تھا. قرآن پاک نے کیا کہا؟ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنَا, لوگوں کو اچھی باتیں کرو. تو اللہ کے نبی علیہ السلام کا معاملہ یہ تھا, ما کان فاحشن, نبی زندگی میں کبھی بد زبانی کرتے ہی نہیں تھے. یعنی ترجمہ غلط ہو جائے گا, بلکہ کیا کہنا چاہیے, ما کان فاحشن, نبی علیہ السلام ذرہ برابر بد زبان تھے ہی نہیں. بد زبانی سے کوئی واسطہ نبی کا تھا ہی نہیں. اللہ, یہاں تک کہ ولا متفحشن, لوگوں کبھی تو تم آپس میں بیٹھتے ہو تو بے تکلفی میں اپنے دوست اور احباب اور اپنی بیوی بچوں کے ساتھ غلط زبان استعمال کر لیتے ہو, اور ہمارے نبی کا کمال یہ تھا کبھی بطور مذاق اور تکلف کے بھی اللہ کے رسول نے بد زبانی کیا ہی نہیں. اللہ اکبر. پھر آپ نے ارشاد فرمایا, وہ بھی سن لو, آپ نے ارشاد فرمایا, ما کانت الفحش فی شئن. اللہ اکبر. یہ آخری حدیث یاد کر لو, میں سمجھتا ہوں یہ بھی ہماری عبرت اور نصیحت کے لیے کافی ہے. اللہ اکبر. کیا فرماتے ہیں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت امام ابو بخاری الادب المفرد میں, امام ترمذی, امام ابن ماجہ, امام احمد بن حنبل اور امام ابن حبان, یہ سارے محدثین نقل کرتے ہیں. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ما کان الفحش فی شیء الا شأنہ. اے لوگو, اللہ رسول فرماتے, اے لوگو یاد رکھو, جس انسان کی زبان بد ہو جائے, جس انسان کی زبان پر بے حیائی کی بات آئے, جو انسان بدگوئی بد زبانی کرتا ہو, انسان کتنا بھی اچھا ہوگا لیکن اس کی بد زبانی اس کو عیب دار بنا دیتی ہے. چنانچہ ہمارے بھائی بیٹھے, میں سمجھتا ہوں ہماری مجلس میں اللہ سب سے بڑے بزرگ ہوں گے یہ, ماشاءاللہ داڑھی بھی دیکھو, نورانی چہرہ بھی دیکھو, عبادت بھی دیکھو. آج ہم 15-20 سال سے جانتے ہیں ان کو, ابھی دیکھنے کے بعد ہر آدمی ان سے محبت کرے گا. لیکن یہی اگر اپنے تمام زہد و تقویٰ کے ساتھ بد زبان بن جائیں, پھر کوئی طرح صاحب بڑے نیک ہیں. میں نے کہا نیک تو بہت ہے لیکن ان سے بڑا بد زبان محلے میں کون ہے؟ دیکھو ہزاروں نیکیوں کو ایک برائی نے عیب دار بنا دیا, ہزاروں خوبیاں ان کے اندر ہیں, تہجد گزار ہیں, داڑھی میں قینچی نہیں لگائی آج تک, ایک مال کاٹا نہیں, روزہ رکھتے ہیں, ساری چیزیں ہیں, لیکن کیا کہیں گے, ارے بھائی سب کچھ اچھا ہے لیکن زبان کتنی درست ہے, ذرا دیکھا کبھی کتنا بد زبان ہے, بیٹھ کر کے دیکھو, بات کر کے دیکھو. اللہ اکبر.
انسان کے اندر ہزاروں خوبیاں ہیں لیکن بدزبانی جو ہے انسان کو سارے اس کے ساری نیکیوں پر پانی پھیر دیتی ہے. اور تجربہ کرو, ایک انسان ہزار کوتاہیاں اس کے اندر ہوں لیکن ذرا زبان کا درست ہو تو کیا کہتے ہیں بھائی, اعمال تو کیسے بھی ہوں ہم بھی جانتے ہیں کہ انسان ہے اللہ پر, لیکن بھائی دیکھو زبان بڑی اس کی بیچارے کی سیدھی ہے, یعنی اس کے اندر اس کی زبان سیدھی ہے تو ہزار برائیوں کے باوجود بھی آدمی کہتا ہے بھائی ان آدم کی اولاد سے تو غلطی ہوتی رہی, لیکن زبان ذرا دیکھو اخلاق اور زبان کتنا اچھا ہے. آپ نے فرمایا یاد رکھو, ما کان الفحش فی شیء الا شأنہ, جس انسان کی زبان بد ہو جائے, بدگوئی بد زبانی کرنے لگے, بے حیائی کی باتیں آنے لگے, بے شرمی کی باتیں جس کے زبان پر جاری ہو جائیں, اللہ صرف فرماتے ہیں یہ بد زبانی اس کے ساری خوبیوں کے باوجود اس کو عیب دار بنا دیتی ہے. اور ہزار عیب دار اگر ہے انسان کے اندر, اگر با حیا با اخلاق ہے تو اللہ صرف شاعر فرماتے ہیں اس کے مقام کو بڑھا دیتی ہے. تو ہم تمام بھائیوں کو ہر قسم کی بدگوئی بد زبانی غیبت چنگلی شکوا شکایت گالی گلوچ ہر قسم سے اپنی زبان کو بتایا بچائے. آپ حضرات جانتے ہیں میرے شروع میں بتایا کہ زبان سارے نیکیوں کے قبولیت اور عدم قبولیت کا دار و مدار اللہ نے کس پر رکھا ہے, زبان پر. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله من كل ذنب واتوب اليه.